مرزا کی ایک بار پھر اپنی ہی پارٹی سے مٹبھیر ہو گئی۔ سندھ کے سینئر وزیر پیر مظہر الحق نے کہا ہے کہ مرزا غیرت مند ہیں تو اپنی شوگر ملے پارٹی کو واپس کر دیں۔ ذوالفقار مرزا کا کہنا ہے کہ انہوں نے پیر مظہر کے اہلیہ کو بڑے عہدے پر لگوایا، وہ پہلے اپنے فائدے واپس کریں۔ میں غیرت مند ہوں، بھائی غیرت مند ہو تو اپنی شوگر ملے واپس کر دو نا، جو تم لوگ پارٹی کی وجہ سے ملی، جو تم خود کہتے ہو کہ مجھے آصف زرداری کی مدد سے ملی، جو خود کہتے ہیں کہ میرے کپڑے بھی ہیں تو کپڑے بھی اتار کے دے دینا، جو اتنی غیرت ہے، اگر غیرت نہیں ہے تو پھر دوسری بات ہے۔ شوگر مل اگر مجھے کسی کی دی گئی ہوتی تو میں ضرور اسے واپس کر دیتا اگر وہ میرے سے مانگتا۔ پیر مظہر سے میں کہہ رہا ہوں کہ جو ایمبیسی میں اور لوگوں کو بائی پاس کر کے جو سال سے نوکریاں کر رہے ہیں، اپنی بیگم صاحبہ کو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے لا کے، جس سے فورن سروس کے کوئی ایکسپیرئنس نہیں، وہ ایک ہاؤس وائف تھی، بعد میں اپنی منسٹری کے دوران ان کو نوکری دلا کے ڈپارٹمنٹ میں پریویس ٹائم میں ایجوکیشن میں لائے گئے اور وہاں سے جمپ کرا کے اب وہ ایمبیسیڈر کے نمبر ٹو نمبر تھری پوزیشن پہ بیٹھی ہوئی ہے، وہ ان کو چھڑوا دیں، پھر میرے سے جو مجھے دینے والے مانگیں گے میں دے دوں گا واپس۔